السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. آج ہم آپ کو وضو کے فرائض بتائیں گے کہ وضو میں کتنی باتیں فرض ہیں. تو سماعت فرمائیں, وضو میں چار باتیں فرض ہیں. نمبر ایک, منہ دھونا. نمبر دو, کوہنی و سمیت دونوں ہاتھ کا دھونا. نمبر تین, سر کا مسح کرنا. نمبر چار, ٹخن و سمیت دونوں پاؤں کا دھونا. یاد رہے, کسی عضو کے دھونے کی یہ معنی ہے کہ اس عضو کے ہر حصے پر کم از کم دو دو بوند پانی بہ جائے, بھیگ جانے یا تیل کی طرح چپڑ لینے یا ایک آدھ بوند بہ جانے کو دھونا نہ کہیں گے, نہ اس سے وضو ادا ہوگا. اس امر کا لحاظ بہت ضروری ہے, لوگ اس طرف توجہ نہیں کرتے اور نمازیں اکارت جاتی ہیں. ایسی دلچسپ معلومات پانے کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں.